رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا کہ لوگوں ان چار چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھ. مومن کا کام یہ ہے کہ جب بارش آئے تو وہ کہتا ہے مطرنا بفضل اللہ ورحمتی, اور یہ میرے رب کا فضل ہے بارش آئی, یہ میرے رب کی رحمت ہے جو نازل ہوئی. اور کافر کیا کہتا ہے, مشرک کیا کہتا ہے, مطرنا بنوع کذا وکذا, یہ ستارے کی گردش کی وجہ سے ایسا ہوا ہے. آج کتنے سمجھدار, معرفت بھی ہے, علم بھی ہے, اخبار کھول کے بیٹھے ہوتے ہیں, اچھا یہ کون سا برج بن رہا ہے, اللہ سے ڈرنا چاہیے. یہ اپراج کسی کو بچاتے ہوتے تو دنیا مرتی کیوں, تمہارا یقین اللہ پہ کیوں نہیں ہے؟ یہ ساری رحمتوں کو نازل کرنے والی تو وہ ہے ذات جس نے تمہیں کریٹ کیا ہے, تمہیں پیدا کیا ہے. اس پہ اعتماد جب تک نہیں ہوگا تمہاری زندگی بھی قابل اعتماد نہیں ہوگی, تمہاری آخرت بھی قابل اعتماد نہیں. اس پر یقین کیجئے, اس پر توکل کیجئے, اس کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لیجئے. اس پر اعتماد اس طرح کا ہو ساری دنیا کہہ رہی ہو کہ ایسا نہیں ہوگا, مومن کا یقین ہونا چاہیے ایسا ہوگا کیونکہ میرے رب کا فیصلہ ہے.